지연 열비아스마티가 야라라 민부와티가 야라라 살랄라 와레 살람비 리오 야리 오타가 사자 오타가 사자 오타가 사자 오타가 오디서 오타가 사자 오타가 사자 오 뿌리타가 사자 뿌리타가 되가 뭐라고 되가 오타가 되가 뿌리 뿌리 아 오드 오타가 되가 오 뿌리타가 사자 아니 무슬마나 카포라 बोलो मुसलमाना काफर है जे उठा बोला बुलंदवासे बुलंदवासे कुछ भी नहीं कहेंगे ऊंचे बुलंदवासे बोल कौन है मुसलमाना काफर है काफर है जिन है ये जिन्नी ऊंचा बोला जिन है जिन है तू इसके पास कैसे आया है बोला है कैद किया किसे कैद किया तवीज किसे कैद किया इसी ने ये तवीज भी लिख लेता है बाबी के साथ बैठ जाता हाँ बाबा काले ने वाला था नूरी ने वाला काले वाला अच्छा काले ने इसे सीखा है नहीं हाँ नहीं अच्छा तुझे कैसे काबू किया इसे हाँ बोल ना तुझे इसे कैसे काबू कर लिया तावीज़ लिख रहा था ना हाँ लश्कर था हम लश्कर तो सारे चले गए हम दो रह गए क्या जी हम दो रह गए एक जिन मुसलमान है काफिर एक मुसलमान है काफिर है कितना साल इसके साथ हो 28 साल 28 साल से तो इसे कुछ चिल्ले शिले काटा आप इसके पास हैं कैसे आ गए नहीं चिल्ले नहीं काटे हाँ तवीज़ात लिखा था तवीज़ात ये अभी भी लिख लेता या नहीं नहीं हाँ तो फिर बस वही असरात या अंदर से हम अभी बाहर आ गए हाँ जी हाँ जी छोड़ना नहीं छोड़ो तूने बोल पहले मुसलमान करें मुसलमान है तो काफर है जब ये बोल रहा है अभी ये काफिर बोल रहा है अभी काफर बोल रहा है मुसलमान होते पढ़ कर बिस्मिल्लाह मुसलमान हाँ जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम लाइलाहिल्लाहु मोहम्मद रसूलुल्लाह लाइलाहिल्लाहु मोहम्मद रसूलुल्लाह लाइलाहिल्लाहु मोहम्मद रसूलुल्लाह मैंने अक्सर का कलमा पढ़ा है मैं मुसलमान हुआ हूँ मुझे कसम है हज़रत सुलेमान बिन दाऊद अलैहिस्सलाम की हमने इसको छोड़ दिया दोबारा हम नहीं आएंगे हम दोबारा नहीं आएंगे अगर हम दोबारा आए हमें कैद कर लेना कत्ल कर देना जला देना पक्का वादा किया तूने बिल्कुल सच्चा वादा है बिल्कुल अभी झटका दे के निकला पता लगे तुम निकल गया अल्लाह हाफिज अस्सलाम वालेकुम अस्सलाम वालेकुम क्या नाम है आपका शाह मोहम्मद शाह मोहम्मद किस जगह से आप तशरीफ लाए
کوئٹہ کس جگہ کے رہنے والے ہیں؟ نوا کیلی. کس جگہ کے رہنے والے؟ نوا کیلی. تو آپ کے ساتھ کیا مسئلہ تھا؟ میرے ساتھ یہ جنت کا مسئلہ ہے، تقریباً 28 سال سے چل رہا ہے. اچھا. اور میں نے یہ تعویذات لکھا تھا بچپن میں. اچھا. بچپنی میں میں نے سمجھتا نہیں تھا، میں نے بس سمجھا یہ بزرگ ہے، مگر وہ ایک جادوگر تھا، اس کے ساتھ میں بیٹھ کے تعویذات لکھتا تھا، وہ ہم سے منشی بنا کے کام لیا اس نے. مطلب کہ جو جادوگر تھا آپ کو منشی بنا کے آپ سے کام لیتا تھا؟ جی. کالا جادو کرتا تھا وہ؟ جی کالا جادو کرتا تھا. تو یہ چیزیں ادھر سے آپ کے ساتھ آ گئی ہیں طویل لکھنے سے؟ میرے ہاتھ چڑھا ہو گیا تھا. تو ان چیزوں کی وجہ سے آپ کے کیا کیا نقصانات ہوئے ہیں؟ نقصانات لڑائی جھگڑا بہت ہوا ہے، غصہ بہت آتا تھا، لڑائی جھگڑا گھر میں بھائیوں کے ساتھ، بیوی کے ساتھ، بچوں کے ساتھ. تو آپ کا ابھی اظہر صاحب نے علاج کیا ہے، آپ کیسا محسوس کر رہے ہیں اپنے آپ کو؟ ٹانگے بازو وغیرہ لا کے دیکھیں، پہلے سے اپنے آپ کو 100 میں سے کتنے پرسنٹ بہتر فیل کر رہے ہیں؟ میں انشاءاللہ بہت اچھا ہوں. میں جب ادھر سے نرک کیا تھا اسی دن سے میرا پسینہ بہانا شروع ہو گیا تھا، راستے میں بھی بہت پسینہ آیا مجھے، سر سے، بدن سے، جسم سے، ادھر بھی آستانی میں مجھے بہت فیض ملا، بہت مجھے جو ہے نا سکون ملا. کل دعا میں شریک ہوا، کل بھی بہت فائدہ مجھے محسوس ہوا. ابھی آپ کا حضرت صاحب نے علاج کیا ہے، آپ اپنے آپ کو 100 میں سے کتنے پرسنٹ ٹھیک فیل کر رہے ہیں؟ 85%. تو آپ اس جو لوگ اس ٹائم آپ کو دیکھ رہے ہیں، آپ ان کو کیا میسیج دینا چاہتے ہیں آستانہ علیہ پتریٹا شریف کے متعلق؟ بس اللہ والے ہر جگہ پہ موجود ہوتے ہیں، اچھے لوگ ہر جگہ پہ موجود ہوتے ہیں. لوگوں کو پہچان ہونا چاہیے کہ بھائی اچھے لوگوں کے پاس ملے، ان سے رابطہ کرے، ان سے جو ہے نا اپنا علاج کروائے. میں نے بہت سارے، میں نے بلوچستان، کراچی، بہت سارے لوگ، پھر انہوں نے ہم کو جواب دیا تھا، بولتا ہم قابو نہیں کر سکتے. میں نے تقریباً 24 کے قریب بکرے ذبح کیے ہیں، اور اس کے علاوہ بہت سی زیارتوں پہ گیا ہوں، بہت سارے بابوں کے پاس گیا ہوں. بولتا یہ ہمارے بس کی بات نہیں، بس یہ اللہ کی منظوری تھی کہ اس میں شفا جو ہے اللہ کے ہاتھ میں ہے. یہ اتنا عرصہ جو 28 سال میں نے برداشت کیا ہے، یہ اللہ کی طرف سے تھا. بس یہ بابا بزرگ صاحب جو ہے نا ایک ہمارا وسیلہ بن گیا. اور میرا پیغام یہ ہے کہ بھائی لوگ جو ہے نا پیر عظمت صاحب سرکار کی جو ہے نا ان سے رابطہ کرے، ان کا علاج کرے. پی سبھی علاج کرتے ہیں، اچھا علاج کرتے ہیں ماشاء اللہ. آپ نے 28 سال میں علاج کی خاطر کتنا پیسہ خرچ کیا ہے؟ مجھے تقریباً یہ 24 بکرے ذبح کرنا پڑے، اور کم سے 2.5-3 لاکھ روپے خرچہ ہوا ہے. 2.5-3 لاکھ روپے آپ کا خرچہ ہوا ہے، 24 بکرے بھی آپ نے کیے ہیں، آپ کو شفا نہیں ملی. جی. تو آپ کو پتریٹا شریف کے بارے میں کس نے بتایا تھا؟ مجھے ادھر بٹھ آباد کا کوئی DSP تھا، اس کا کوئی رشتہ دار ادھر ٹھیک ہوا تھا، ادھر سے علاج کیا تھا، وہ کوئٹہ میں اس کا ڈیوٹی ہے. اس نے مجھے بتایا تھا کہ ہمارا کوئی رشتہ دار ہے، پچھلے عید پہ مجھے بتایا تھا، اس عید پہ بھی آیا تھا. اس کا میرا اس کا DSP ہے، اس کے ساتھ میرا بھتیجا جو ہے اس نے مجھے بتایا تھا. آپ جو ہے نا مری چلے وہاں پہ جو ہے نا بزرگ پتریٹا شریف میں آپ چلے جائیں، وہاں سے ملاقات کریں، انشاءاللہ آپ کا علاج پکا ہو جائے. آپ جب آستانہ علیہ پتریٹا شریف تشریف لیں، آپ سے کسی آستانے کے خادم نے پیسے کی ڈیمانڈ کی ہو؟ نہیں، علاج کی خاطر نہیں. ٹھیک ہے، اللہ تعالیٰ آپ کو شفا دیں.